अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद हुसैन है। मैं आप सबको विलादत इमाम ज़माना की मुबारकबाद पेश करता हूँ। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات ولم يعرف امام زمانه مات ميتة جاهلية। رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے زمانے کے امام کی معرفت حاصل کیے بغیر مر گیا وہ جہالت کی موت مرا۔ یعنی ہر مؤمن کو یہ یقین رکھنا چاہیے کہ جو کہ ہمارے بارہویں امام آخری حجت خدا زندہ ہیں، حاضر و ناظر ہیں، وہ ہم سے باخبر ہیں، ہم ان سے بے خبر ہیں، وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں، ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے، وہ ہمیں سن سکتے ہیں، ہم انہیں نہیں سن سکتے، صرف اسی لیے کیونکہ ہمارے عقل و نگاہ پر گناہوں کا پردہ پڑا ہوا ہے۔ بس اب ہماری خدا سے دعا ہے کہ پردہ غیبت کو جلد اٹھائے اور ہم وہ دور دیکھیں کہ جس میں نور خدا جلوگر ہوگا اور منکروں کو ان کی سزا ملے گی۔